तसव्वुर कीजिए मक्का की उस अंधेरी रात का। जिन्नात का एक कासिद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन्नात के एक महफिल में ले जाता है। ये हमारी खुशनसीबी होगी अगर अल्लाह के नबी हमारी महफिल में तशरीफ़ लाए। जिन्नात का वो गिरोह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहता है कि आप हमें कुरान सुनाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पढ़ना शुरू किया। आप एक ऐसी आयत पर पहुँचे जिस आयत में अल्लाह ने एक सवाल किया, जिस सवाल से जिन्नात के दिल भी कांप उठे और वो उस आयत का जवाब देने लगे। लेकिन ये कोई आम आयत नहीं थी, ये कुरान की एक अजीम सूरा अर्रहमान की आयत थी। लेकिन सवाल ये है कि इस सूरा में 31 बार दोहराई गई इस आयत में अल्लाह ने ऐसा क्या सवाल किया कि आग से बने जिन्नात के दिल भी पिघल गए। कैसे ये सूरा आपके टूटे हुए हौसले को बुलंद करती है और आपको जालिम दुश्मन पर गालिब करती है। क्यों इस सूरा को अरूसुल कुरान यानी कुरान की दुल्हन कहा गया है? क्या है इस सूरा में छुपे कायनात के वो राज जिन्हें जानकर आप हैरान रह जाएंगे? और सबसे ज़रूरी बात, आज के मॉडर्न ज़माने में दूसरों की फिल्टर्ड लाइफ को देखकर अपने आप को नाकाम और कमतर समझने वाले इंसान को ये सूरा क्या सिखाती है, जानेंगे आज के इस ईमानी सफ़र में। ये इस्लाम का शुरुआती दौर था। मक्का के कुरैश का घमंड अपनी इंतहा पर था। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें कहते कि सिर्फ अर रहमान की इबादत करो तो मुशरिकीन मजाक उड़ाते हुए कहते ये रहमान कौन है, हम तो इससे नहीं जानते। कुरैश की इस गुस्ताखी के जवाब में अल्लाह ने सूरा अर रहमान नाजिल फरमाई, जिसमें कुरैश के सवालों के जवाब थे। इस सूरा ने मुसलमानों का हौसला बुलंद कर दिया। अब सहाबा ने फैसला किया कि कुरैश ने आज तक बुलंद आवाज में कुरान नहीं सुना, तो कौन है जो उन्हें कुरान सुना कर आए। यह सुनते ही हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उठ खड़े हुए और कहने लगे कि मैं सुनाऊंगा। सहाबा ये देखकर फिक्रमंद हो गए, क्योंकि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक दुबले पतले सहाबी थे और उनका ताल्लुक किसी बड़े कबीले से भी नहीं था जो कुरैश के हमले से उन्हें बचाए। लेकिन अगले दिन कुरैश अपनी महफिल सजाए बैठे थे। भाई अबू जहल के घर का खाना तो बहुत लजीज है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु काबा के पास पहुंचे और मकाम इब्राहीम पर जाकर उन्होंने सूरा अर्रहमान की तिलावत बुलंद आवाज़ से शुरू की। मक्का की गलियों में कुरान की तिलावत की आवाज़ गूंज उठी। मुशरिकीन के कानों में यह आवाज़ पड़ते ही वो गुस्से से आग बगोला हो गए और वो अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर टूट पड़े। उन्हें इतना मारा कि चेहरा खून से लथपथ हो गया। जब वो वापस सहाबा के पास पहुंचे तो उनके चेहरे पर सूजन थी, लेकिन उनकी आंखों में एक अजीब चमक थी। उन्होंने सहाबा से कहा, अल्लाह की कसम, आज मुशरिकीन मेरे सामने बहुत छोटे लग रहे थे। ये सूरा अर्रहमान की ताकत थी कि जिस्म तो कमज़ोर था लेकिन ईमान चट्टान से भी ज़्यादा मजबूत। लेकिन सवाल यह है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुशरिकीन के सामने कोई भी सूरा पढ़ सकते थे, लेकिन उन्होंने सूरा अर्रहमान को ही क्यों चुना? इसके पीछे 3 बड़ी वजह हैं। सबसे पहली वजह यह है कि कुरैश अल्लाह के नाम अर्रहमान का मजाक उड़ाते थे और ये सवाल करते थे कि कौन है अर्रहमान, और उनके इस सवाल का जवाब इस सूरा की पहली ही आयत में अल्लाह ने दे दिया। दूसरी वजह यह है कि ये सूरा हमें अल्लाह की नेमतों का शुक्र, तकब्बुर से बचना और आखिरत को याद रखना सिखाती है। और तीसरी वजह यह है कि इस सूरा का स्ट्रक्चर ऐसा है कि सुनने वाला इसके अल्फाज का दीवाना हो जाता है, चाहे वो अरबी ज़बान समझता हो या नहीं। आगे हम जानेंगे कि मोतियों की तरह परोए हुए सूरा अर्रहमान के अल्फाज कैसे स्ट्रेस, डिप्रेशन और एंजाइटी के इलाज का एक बेहतरीन ज़रिया है और मेडिकल रिसर्चेस इसके बारे में क्या कहती हैं। लेकिन उससे पहले जानते हैं कि इस सूरा में बार बार दोहराए जाने वाला वो सवाल क्या है जिसने जिन्नात को भी जवाब देने पर मजबूर कर दिया। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने सूरा अर्रहमान की तिलावत फरमाई। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हुए तो सहाबा भी खामोश थे।
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے لیلۃ الجنات یعنی جنات کی رات میں یہ سورہ جنات کو سنائی تو وہ تم سے بہتر جواب دینے والے تھے۔ جب بھی میں سورہ الرحمن کی اس آیت پر پہنچتا تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے، تو جنات اس کے جواب میں کہتے، اے ہمارے رب، ہم تیری کسی نعمت کو نہیں جھٹلاتے اور ساری تعریف تیرے لیے ہے۔ سورہ الرحمن میں اللہ اپنی بے شمار نعمتیں یاد دلانے کے بعد جنات اور انسان سے 31 بار یہ ریٹوریکل کوسچن پوچھ رہے ہیں تاکہ ہمارے اندر اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا جذبہ پیدا ہو جائے۔ تو اے گروہ جن و انس، تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان 31 آیات کے بارے میں ایک عجیب بات یہ بھی ہے کہ کچھ تحقیقات اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ انسان کی ریڑھ کی ہڈی سے نکلنے والی نسوں کی تعداد بھی 31 ہے جو جسم کے مختلف حصوں سے جڑی ہوئی ہے۔ کچھ سکالرز کے مطابق جب سورہ الرحمن کی یہ آیت بار بار پڑھی جاتی ہے تو یہ انسان کو اللہ کی نعمتیں یاد دلاتی ہے، اس لیے یہ سورہ غرور اور تکبر کو توڑ دیتی ہے۔ اسلامی اخلاقیات کی کتابوں میں ایک واقعہ ملتا ہے کہ ایک بادشاہ نے ایک بزرگ سے پوچھا، مجھے بتاؤ کہ قرآن کی وہ کون سی آیت ہے جو انسان کا تکبر ایک پل میں ختم کر دیتی ہے۔ بزرگ نے سورہ الرحمن کی 26ویں آیت پڑھی جس کا ترجمہ ہے کہ ہر چیز جو اس زمین پر ہے فنا ہو جانے والی ہے۔ بادشاہ نے پوچھا کہ میری یہ سلطنت، میرا تخت، ان کا کیا؟ بزرگ نے جواب دیتے ہوئے ایک حیرت انگیز بات کہی کہ جب تم یہ آیت پڑھتے ہو تو تم مان لیتے ہو کہ تم صرف ایک مسافر ہو، اور مسافر کبھی راستے کے پتھر پر اپنا نام نہیں لکھتا۔ یقین مانیے یہ الفاظ بار بار مجھے یہ سوچنے پر مجبور کر رہے تھے کہ مسافر کی تو کوئی منزل بھی ہوتی ہے، تو کہیں یہ رنگین راستے ہمیں منزل سے غافل تو نہیں کر رہے۔ سورہ الرحمن بھٹکے مسافر کو منزل کی یاد دلاتی ہے، اور یہ آیت جن و انس کے لیے ایک ریئلٹی چیک ہے۔ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ تم کتنے بھی طاقتور ہو جاؤ، تمہاری ہستی فنا ہونے والی ہے اور باقی رہنے والی ذات صرف اللہ کی ہے۔ ویسے تو پورا قرآن ہی ایک میریکل ہے، لیکن سورہ الرحمن میں کچھ ایسی میریکولس آیات ہیں جو انسان کو حیران کر دیتی ہیں۔ سورہ کی آیت نمبر 19 اور 20 میں ہے، اس نے چلا دیے 2 دریا جو آپس میں ملے ہوئے ہیں، لیکن ان کے درمیان ایک پردہ حائل ہے جس سے وہ تجاوز نہیں کرتے۔ ان آیات میں بتایا گیا ہے کہ اللہ نے 2 ایسے سمندر بنائے ہیں جو آپس میں ملے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان دونوں کا پانی آپس میں پوری طرح نہیں مل رہا، جیسے کہ ان کے درمیان کوئی انویزیبل دیوار ہو۔ آج سائنس بھی بتاتی ہے کہ دنیا کے مختلف مقامات پر ایسے سمندر پائے جاتے ہیں جو ایک ساتھ ہونے کے باوجود پوری طرح مکس نہیں ہوتے۔ ان کے پانی کا رنگ، ان کا ٹیمپریچر اور ان کے نمک کی مقدار بالکل ڈیفرنٹ ہوتی ہے۔ اس کی ایک بڑی مثال اٹلانٹک اوشن اور پیسیفک اوشن ہے۔ سورہ الرحمن کی آیت نمبر 17 میں ہے، وہ رب ہے دونوں مشرقوں اور دونوں مغربوں کا۔ اس آیت میں 2 مشرقوں اور 2 مغربوں کا ذکر ہے۔ کچھ سائنٹیفک ریسرچ کے مطابق زمین جھکی ہوئی ہے، اسی جھکاؤ کی وجہ سے سورج ہر دن ایک ہی جگہ سے نہیں نکلتا بلکہ اس کے نکلنے کا پوائنٹ بدلتا رہتا ہے۔ اسے سولسٹس کہا جاتا ہے۔ مفسرین نے بھی اسی بات کی طرف اشارہ کیا ہے۔ تفسیر ابن کثیر میں ہے کہ 2 مشرقوں سے مراد گرمیوں کا مشرق اور سردیوں کا مشرق ہے۔ تفسیر الجلالین میں بھی یہی وضاحت ہے کہ یہ 2 مشرق دراصل گرمی اور سردی میں سورج نکلنے کے 2 مخصوص مقامات ہیں۔ زمین کا جھکاؤ، موسموں کا بدلنا، دن اور رات کا لمبا اور چھوٹا ہونا، یہ سب اسی نظام کا حصہ ہے جسے اللہ کی کتاب قرآن نے صرف چند الفاظ میں بیان کر دیا۔ سورہ الرحمن کی آیت نمبر 7 اور 8 میں ہے، اور آسمان کو اس نے بلند کیا اور میزان قائم کی تاکہ تم میزان میں زیادتی نہ کرو۔ ان آیات میں اللہ فرماتا ہے کہ اس نے آسمان کو بلند کیا اور میزان قائم کیا۔ میزان کا مطلب ہے توازن یعنی بیلنس۔ آج کی سائنس کے مطابق پوری کائنات ایک پرفیکٹ بیلنس پر چل رہی ہے۔ اگر یہ توازن ذرا بھی بگڑ جائے تو پوری کائنات سمٹ کر رہ جائے گی۔ مفسرین نے ان آیات کی تفسیر میں لکھا ہے کہ جب اللہ نے کائنات کو میزان میں رکھا ہے تو انسان کو بھی اپنے معاملات، کاروبار اور آپس کے تعلقات میں عدل اور انصاف سے کام لینا چاہیے۔ سورہ الرحمن کی آیت نمبر 14 اور 15 میں ہے، اس نے پیدا کیا انسان کو ٹھیکری کی کھن کھناتی ہوئی مٹی سے
اور جنات کو اس نے پیدا کیا آگ کی لپٹ سے۔ ان آیات میں اللہ فرماتا ہے کہ میں نے انسان کو کھن کھناتی ہوئی مٹی سے اور جنات کو آگ کی لپٹ سے پیدا کیا۔ لیکن حیرت انگیز بات یہ ہے کہ ماڈرن بائیولوجی بھی اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ انسانی جسم میں وہی ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں جو ایلیمنٹس مٹی میں ہوتے